जानना चाहते हैं, क्योंकि बाबा फजल शाह कल्यामी के उर्स पर इस कदर ऊंट आते हैं कि इसे एशिया की दूसरी बड़ी मंडी कहा जाता है। बाबा फजल शाह कल्यामी हजरत अली की औलाद में से हैं। आपका खानदान मदीना मुनव्वरा से हिजरत करके गुजरात के पास एक कस्बे में आबाद हुआ, जिसका नाम भी इत्तफाक से मदीना शरीफ है। बाद में ये कल्याम अवान के पास एक बस्ती में मुस्तकलन आबाद हो गए। आपको ये शर्फ हासिल है कि पैदाइश से कबल बाबर बादशाह की औलाद से ताल्लुक रखने वाले एक बुजुर्ग हाफिज मोहम्मद शरीफ खान दहलवी कल्याम पहुंच चुके थे। आपके वालिदैन से मिले और बताया कि आपके यहाँ जिस बच्चे की पैदाइश होगी इसे मेरा फैज हासिल होगा और वो अपने वक्त का वली होगा। जिस जगह बाबा कल्यामी पैदा हुए वो कमरा पुख्ता कर दिया गया। आपकी चिल्ला कशी और अबादत की जगह अब भी इस कमरे के साथ महफूज हैं। बाबा जी के घर इस वक्त भी लंगर चला करता। आप अभी चंद ही साल के थे कि माँ को सख्त चिलचिलाती धूप में तनूर में रोटियां पकाते देखा करते। वहां पर इस वक्त कोई सायादार जगह ना थी। एक दिन आपने रोटियां पकाने के दौरान माँ से वो डंडा जिससे तनूर में आग इधर उधर करते हैं लिया और साथ ही जमीन में गाड़ दिया। रब्बे ताला ने इस डंडे से खूबसूरत दरख्त पैदा कर दिया। थोड़े ही फासले पर आपके वालिदैन की जुड़वां कब्रें भी लोगों की तवज्जो का मरकज बनी रहती हैं। जो बाबा फजल शाह कल्यामी बड़े होते गए, आपके चर्चे आम होते गए। दूरो नजदीक से लोग आपके मरीद होना शुरू हो गए। इस जमाने में लोग ऊंटों पर सफर किया करते थे। एक दफा ऊंटों का एक काफिला वहां से गुजरा, जिसमें एक ऊंट सवार बाबा फजल शाह कल्यामी की जियारत और बैत की नीयत से आया था। तसल्ली और तशफ़ी के बाद जब रवाना होने लगा तो चंद ही कदम पर इसका ऊंट ऊंचाई से कुछ इस तरह फिसला कि टांग टूट गई। काफिले वालों ने तमस्खर उड़ाते हुए वहां से कूच किया कि और करो बैत। खैर रोता दोता बाबा जी के पास पहुंचा और सारी तफसील अर्ज की। कुछ देर बाद बाबा फजल शाह कल्यामी ने कहा, मैंने ऊंट की सर्जरी करके टांग में पतरियां लगा दी हैं, इसे उठाओ और तेजी से काफिले में शामिल हो जाओ। ऊंट उठाया, वाकया ही उठ खड़ा हुआ, तेज चलने लगा। कुछ ही देर बाद काफिले में जा मिला। काफिले वालों ने तफसील पूछी तो बाबा जी की सारी बात दोहराई। लोगों ने मानने से इनकार कर दिया। फैसला ये हुआ कि ऊंट को ज़बा किया जाए और इसकी टांग की खाल खोल कर देखा जाए। हकीकतन पतरियां देखकर काफिले वाले वापस आकर बाबा फजल शाह कल्यामी के पास न सिर्फ शर्मिंदा हुए बल्कि सारे खानदानों समेत बैत हो गए। इस दिन से लेकर आज तक लोगों की अक्सरियत बाबा फजल शाह कल्यामी के पास और इनके पर्दा करने के बाद भी ऊंटों पर आते हैं। मुमकिन है आप यकीन ना करें, लेकिन नाजरीन कराम, आपके हर उर्स पर और हजारों की तादाद में लोग ऊंट लाते हैं और उर्स पर हाजिरी की नीयत से जब ऊंटों को तैयार करते हैं तो ऊंटों की चाल चलन ही बदल जाती है। बड़ी खास यहाँ पर इनकी जिंदा करामत ये है कि यहाँ पर बड़े बड़े सर्दियों के मौसम में ऊंट यहाँ पर इस मजार पर हाजिरी के लिए लाए जाते हैं और बड़े से बड़ा सरकश और बागी ऊंट यहाँ पर होता है, लेकिन किसी भी इंसान को कोई किसी किस्म का कोई जरार नहीं पहुंचाता। हालांकि सर्दियों के मौसम में ऊंट जो है वो मस्त होते हैं और मारते हैं ताकि मालिक को भी मारने के लिए दौड़ते हैं। लेकिन इस मजार की हजरत मियां साहब की ये करामत है कि यहाँ पर जायरीन ऊंटों के करीब से गुजरते हैं, पीछे से गुजरते हैं, आगे से गुजरते हैं,
لیکن میاں صاحب کی یہ کرامت ہے کہ کوئی اونٹ مست ہو کر بھی کسی بھی زائر کے ساتھ کوئی چھیڑخانی نہیں کرتا اور نہ ہی کسی کو مارتا ہے۔ بابا فضل شاہ کلیامی کا عرس اس وقت شروع ہوتا ہے جب گندم چھوٹی چھوٹی اگی ہوتی ہے۔ اونٹ فصلوں کی ایسی تیسی کر دیتے ہیں، مگر اہل علاقہ قطعاً فکر مند نہیں ہوتے۔ بابا جی کا عرس 9 روز رہتا ہے۔ عموماً آخری 2 دنوں میں ایسی بارش ہوتی ہے کہ تباہ و برباد شدہ فصل کئی گنا بہتر ہو جاتی ہے۔ اب جس جو ہے کھیت کے اندر زیادہ اونٹ بیٹھتے ہیں اس کی فصل زیادہ اچھی ہوتی ہے۔ یہ بھی حضرت میاں صاحب میاں فضل الدین صاحب کلیامی رحمۃ اللہ علیہ کی کرامت ہے۔ ناظرین، اس وقت ہم کلیام شریف کے جو عرس مبارک ہے، 10 روزہ عرس مبارک، اس کا جو ایک خاص ایونٹ بنتا جا رہا ہے وہ یہاں پہ اونٹوں کا موجود ہونا ہے، اور اونٹوں کی بہت بڑی، یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ ایشیا کی بڑی منڈیوں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ یہاں اونٹوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے، اور اگر ہم نیچے دیکھیں تو بہت سے اونٹ، ہر طرف تعداد نظر اونٹ ہی اونٹ نظر آتے ہیں۔ اور یہاں پہ کچھ لوگوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ یہ جو جگہ ہے جس جگہ پہ یہ اونٹوں کی منڈی لگی ہوئی ہے، اس جگہ پہ کبھی گندم ہوا کرتی تھی، گندم موجود تھی۔ انہی 10 دنوں کے اندر اندر یہ گندم بالکل ختم ہو گئی ہے، اور یہاں کے جو رہنے والے ان کا یہ ماننا ہے کہ یہی جو اس جگہ پہ یہ گندم جو زمین کا بالکل میدان بن چکا ہے، یہاں 1 ہفتے کے بعد دوبارہ یہ اسی طرح کھیت بن جائے گا۔ وہ گندم جو زیر زمین چلی گئی ہے یا اوپر سے اونٹوں کے پاؤں نیچے رون دی گئی ہے، وہ دوبارہ سے نکل آئے گی۔ یہ تھی تو کیا آپ سمجھتے ہیں، کیونکہ بالکل آپ کے گھر کے ساتھ ہے یہ جگہ، تو یہاں پہ فصل موجود تھی پہلے؟ بالکل موجود تھی، اتنی اچھی فصل تھی کہ آپ دیکھ کر حیران رہے تھے۔ تو یہ جن لوگوں کی زمینیں ہیں، جگہ ہے، کیا وہ اعتراض نہیں کرتے کہ ہماری فصلیں تباہ ہو جائیں گی؟ بالکل نہیں، بالکل نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ ہم خوش ہوتے ہیں جو ہماری زمین میں اونٹ باندھیں تاکہ ہماری فصل اچھی ہوگی، اس سے بہتر ہوگی۔ ایک جو آپ کو گراؤنڈ نظر آ رہا ہے نا، یہ تو آ کے دیکھیں آپ 1 مہینے کے بعد، پھر دیکھیں اس کا نظارہ کیا ہوتا ہے۔ اچھا، یہاں پہ دوبارہ آپ بوائی کریں گے یا اسی طرح خود ہی؟ بالکل نہیں، یہی ہے، یہی جو نیچے دب گئی ہے، اونٹ کھا گئے ہیں یہی سارے؟ یہی نکلے گی۔ بابا جی نے نفس کو مارنے کے لیے انتہا ہی کر دی۔ سخت گرمیوں میں پتھروں پر سوتے اور عبادت کرتے، سخت سردی میں اپنے جسم پر یخ پانی ڈلواتے۔ اس وجہ سے ان کی ظاہراً شرعی عبادت ختم ہو گئی۔ علاقے کے مولویوں نے فتوے لگانے شروع کر دیے اور یہاں تک کہا کہ ہم اس کا جنازہ بھی نہیں پڑھیں گے۔ اس وقت پیر مہر علی شاہ گولڑوی نوجوانی میں تھے اور وہ بابا جی کے منصب کو خوب جانتے اور سمجھتے تھے۔ جب بھی ریل گاڑی میں سفر کرتے ہوئے کلیام شریف سے گزرتے تو فرماتے کہ کھڑکیاں کھول دو، حقیقی عشق و محبت کی ہوائیں آ رہی ہیں۔ بابا فضل شاہ کلیامی وفات سے چند دن قبل پیر مہر علی شاہ کی خواب میں آئے اور کہا کہ آپ نے میرا جنازہ پڑھانا ہے۔ وفات کی اطلاع ملتے ہی پیر مہر علی شاہ گولڑا ریلوے اسٹیشن گھوڑے پر ایک ساتھی سمیت پہنچے، مگر گاڑی جا چکی تھی۔ آپ راولپنڈی ریلوے اسٹیشن آئے تو آگے بابا جی کی وفات کے بارے میں تار پڑا ہوا تھا۔ اتفاق سے اسی وقت ایک پیغام رساں بھی پہنچ چکا تھا اور گاڑی بھی مل گئی۔ کلیام پہنچ کر کچھ ہی فاصلے پر بابا فضل شاہ کلیامی خود استقبال کے لیے حاضر تھے۔ پیر مہر علی شاہ صاحب نے غرض آمد بتائی تو 2 باتیں ہوئیں، ایک کہ ہمارے رسول کی اولاد آئے اور ہم استقبال نہ کریں، اور دوسرا جنازہ کی